जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सिद्दीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज 12 रबीउल अव्वल है, यौम वलादत बासआदत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िदाउ अम्मी व अब्बी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आज पैदाइश का दिन है और बड़े जोश व खरोश के साथ ये दिन मनाया जा रहा है और बहुत एक ज़बरदस्त वलवला है। हमेशा हमारी कौम में ये दिन मनाने के हवाले से होता है। मुख्तलिफ इलाकों में, तकरीबन सभी इलाकों में मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैलियाँ निकाली गई, सीरत कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई और इस तरह की मुख्तलिफ तकरीबात के ज़रिए से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजहार मोहब्बत किया गया। और क्यों ना इजहार मोहब्बत किया जाए मोहसिन इंसानियत ताजदार मदनी रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि जिनका यानी जिनकी पूरी ज़िंदगी अपनी उम्मत की खिदमत में गुजरी, अपनी उम्मत की फलाह व बहबूद में गुजरी, अपनी उम्मत की फ़िक्र में गुजरी, इस फ़िक्र में गुजरी कि किसी तरह अपनी उम्मत को जहन्नम की आग से जो है ना वो बचाया जा सके। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है और आज के दिन हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है उसको बतौर नमूना जो है ना वो इख्तियार करने की कोशिश करनी चाहिए, उनकी सुन्नतों को इख्तियार करने की कोशिश करनी चाहिए, उनका जो तरीक़ाकार है जो उन्होंने बताया वो इख्तियार करने की कोशिश करनी चाहिए। तो आज के दिन मकबूजा कश्मीर में मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों और रैलियों पे पाबंदी आई थी और वो भारत के जो कश्मीर में इस बात का दावा कर रहा है कि उसने वहाँ पे जमहूरियत बहाल कर रहा है और इलेक्शन करवा रहा है और लोगों के बुनियादी हकूक़ की बात कर रहा है, वहाँ पे लोगों का जो बुनियादी हक़ है यानी मजहबी आज़ादी वो भी मुयसर नहीं है। मुहर्रमुल हराम हो या मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईद हो या कोई और मजहबी त्यौहार, मुसलमानों को हमेशा दबाया जाता है, मुसलमानों को हमेशा उनका जो बुनियादी हक़ है उससे महरूम जो है ना वो रखा जाता है। मुसलमानों को हमेशा दीवार के साथ लगाने की एक पॉलिसी है जिस पे नरेंद्र मोदी की हुकूमत वहाँ पे जो है ना एक तवील अरसे से जो है ना वो कारबंद है। तो मकबूजा कश्मीर में जैसा कि मैंने बताया कि मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलसे जुलूस रैलियों पे पाबंदी आई थी। मीर वाइस मौलवी उमर फारूक जो कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सरबराह हैं, उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि मकबूजा कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, मकबूजा कश्मीर में जो इस वक्त हालात बने हुए हैं, उन हालात में यकीनन ये जो दबाया जा रहा है लोगों के बुनियादी हक़ को, मजहबी हकूक़ को दबाया जो है ना जाता है जिस तरह से, वो यकीनन नाकाबिल कबूल है। और ये वो भारत है जो अपने आप को मजहबी आज़ादियों का चैम्पियन कहता है, जो अपने आप को मज़हब का ठेकेदार बाज़ दफ़ा कहता है कि उसने बहुत ज़्यादा आज़ादियाँ अपने जो है ना वो जो शहरी हैं उनको फराहम की हुई। लेकिन मकबूजा कश्मीर के लोग कभी भी अपना शहरी भारत का शहरी खुद को नहीं समझते। वो ये समझते हैं कि उन्होंने आज़ाद होना है और आज़ाद होकर उन्हें पाकिस्तान का हिस्सा बनना है और वो हमेशा इस पे आवाज़ भी उठाते रहते हैं और हमेशा अपने बुनियादी हक़ के हवाले से भी सरापा जद्दोजहद रहते हैं। तो यकीनन कश्मीर में जो इस वक्त हालात बने हुए हैं और ये जो हालात इस वक्त जिसका हमारी वादी मकबूजा वादी शिकार है, यकीनन ये तशवीश का बायस है। और जिस तरह से कश्मीरियों को दबाया जाता है, जिस तरह से कश्मीरियों को परेशान किया जाता है, जिस तरह से कश्मीरियों को हरासा किया जाता है, यकीनन ये वो अमल है जिसमें दुनिया भर अब आवाज़ उठाना शुरू हो गई है और भारत दुनिया के उन बदतरीन मुल्कों में शामिल हो चुका है कि जहाँ मजहबी आज़ादियाँ लोगों को हासिल नहीं हैं, जहाँ पे लोगों को बुनियादी इंसानी हकूक़ हासिल नहीं हैं, जहाँ पे जो है ना एक जो अक्सरियत है वो अक़लियतों को दबाती है। बिलखुसूस मुसलमान उसके निशाने पे हैं, बिलखुसूस मुसलमान जो वहाँ ज़ेर अताब हैं और ऐसे इलाके जो मुस्लिम अक्सरियती इलाके हैं कि जैसे कश्मीर, वहाँ भी मुसलमानों को
دبایا جاتا ہے، مسلمانوں کے بنیادی حقوق سلب کیے جاتے ہیں. تو یہ صورتحال جو اس وقت مقبوضہ کشمیر میں بنی ہوئی ہے، جو حالات مقبوضہ کشمیر میں بنے ہوئے ہیں، یہ یقیناً تشویش کا باعث ہے. اور آج کے دن بھی جب پوری امت مسلمہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشیاں منا رہی ہے، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہ تقریبات کرنے کی اجازت نہیں ہے، ان کو اکٹھا ہونے کی اجازت نہیں ہے، جامع مسجد سری نگر میں اجتماعات کی اجازت جو ہے نا وہ نہیں ہے. تو یہ جو صورتحال وہاں پہ کشمیر میں ہے، یقیناً یہ عالمی برادری کے لیے لمحہ فکریہ بالخصوص ان اقوام کے لیے جو یہ بات کہتی ہیں کہ کشمیر ایک متنازع علاقہ اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق اس کے مستقبل کا فیصلہ جو ہے وہ ہونا چاہیے. تو یقیناً آج کے دن ہم جو ہے نا ان کشمیریوں کا ذکر اس وجہ سے جو ہے نا وہ کرنا ضروری سمجھتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو حالات ہیں وہ ہم کبھی بھی اس سے بے خبر نہیں رہتے. اور آج جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو محسن انسانیت تھے، صرف مسلمانوں کے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے پیغمبر تھے، ان کا جب جو دن منایا جا رہا ہے، اس دن پہ اس طرح کے حالات پیدا کرنا اور اس طرح کا سلوک جو ہے نا روا رکھنا اور اس طرح کی صورتحال کا مظاہرہ کرنا، یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ایک ظلم ہے، زیادتی ہے اور ایک بہت زیادہ یعنی ایک تشویش کی صورتحال ہے جو کشمیر میں بنی ہوئی ہے. تو ہم گفتگو کرتے رہیں گے ان موضوعات پہ، اور ہم کوئی بھی خاص دن ہو اس پہ ہم یقیناً کوشش کرتے ہیں کہ وہ دن ہم منائیں اور بتائیں. تو آپ سن رہے ہیں پروگرام باخبر کشمیر میں، ہوں آپ کا میزبان سعید الرحمان صدیقی. اور آج ہمارے پروگرام کا جو موضوع ہے، جیسا کہ میں نے پہلے شروع میں بتا دیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پہ جو مقبوضہ کشمیر میں صورتحال ہے اس کا احوال بتا رہے ہیں، اور آزاد کشمیر میں بھی تقریبات کا احوال ہم آپ کو بتا رہے ہیں. تو آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا، ریلیاں منعقد کی گئی، میلاد کانفرنس منعقد کی گئی، سیرت کانفرنس منعقد کی گئی، اور لوگوں نے بڑے جوش و خروش کے ساتھ ان پروگرامات میں شرکت کی. اور یقیناً یہ یہاں کے عوام کا جو ہے نا اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہاں کے عوام جو ہے وہ بنیادی انسانی آزادیاں اور انسانی حقوق اور مذہبی آزادیاں ان کو حاصل ہیں، اور وہ بڑی اچھے انداز کے ساتھ یہ جو پریکٹسز ہیں یہاں پہ اپنی وہ کرتے ہیں، اور ان پہ کوئی قدغن عائد نہیں ہے. اور یقیناً یہاں کی حکومت جو آزاد کشمیر حکومت ہے وہ اپنی سرپرستی میں اس طرح کے پروگرامات کرواتی ہے اور اس طرح کے پروگرامات کی سرپرستی کرتی ہے. اور اس دفعہ بھی جو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دن ہے اس پہ ایک بڑی اچھی تقریبات ہوئی ہیں آزاد کشمیر بھر میں، اور ہم نے اپنے پیج میں بھی اس کا احوال بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا ہے، اور بڑی اس کی جو ہے نا لمحہ بلمحہ کی صورتحال سے ہم آپ کو آگاہ رکھے ہوئے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو محسن انسانیت تھے، جو پوری انسانیت کے لیے ایک رول جو ہے نا ماڈل کی حیثیت رکھتے ہیں. تو کشمیری بھی مسلم اکثریتی علاقہ ہے، اور ان کا اس دن منانا اور اس دن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے گفتگو کرنا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کانفرنس کروانا اور میلاد کی ریلیاں جو ہے نکالنا، یہ کشمیریوں کی ایک پرانی روایت ہے. لیکن بدقسمتی سے اس سال بھی مقبوضہ کشمیر میں اس طرح کی محافل، اس طرح کی تقریبات کرنے پہ پابندی عائد تھی، اور خالصتاً جو مذہبی معاملات ہیں مسلمانوں کے اس کی بھی اجازت نہیں ہوتی کشمیر میں. اور سرکاری سطح جو وہاں پہ عوام کی اکثریت سرکاری سطح پہ بھی اس طرح کی کوئی تقریبات کرنے کی اجازت نہیں تھی کشمیر کے اندر، اور آج روٹین کے مطابق وہاں پہ سرگرمیاں رہی اور چھٹی بھی نہیں دی گئی مسلم اکثریتی علاقہ ہونے کے باوجود. جبکہ آزاد کشمیر میں جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ مختلف تقریبات منعقد ہوئی، اور حکومت آزاد کشمیر خود یہ ساری تقریبات کی اکثر جگہوں پہ میزبان تھی. ابھی بھی راولہ کوٹ کے مقام پہ ایک بہت بڑی سیرت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، جس کا اعلان خود وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر چودھری انوار الحق نے کیا تھا، اور اس کانفرنس میں بھی پورے پاکستان سے علماء کرام راولہ کوٹ میں جو ہے نا وہ بلائے گئے ہیں. ایسے ہی میرپور میں بھی ایک پروگرام ہو رہا ہے، تقریب ہو رہی ہے، جس میں علماء کرام اور دینی جماعتوں کی جو ہے نا وہ جو ہے قیادت وہ شریک ہے. تو آج ہم اسی موضوع پہ سارا دن مختلف پروگرامات میں گفتگو ہوتی رہی. پروگرام کا وقت مختصر ہوتا ہے، تو ریڈیو پہ آپ ہماری نشریات مزید سن سکتے ہیں.